خاوند لوی عزت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حضرت کے محمد مولانا شرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا یو کسرا لو وی حضرت ستاس کو صحبت کی منچ کی نو نظم گناہ طرف تو سوچ کی نظم بدو طرف تو سوچ کی نظم سوچو نا خرابی نظم حضرت کے سب سو سے رہا سکتا ہو نہیں نو شرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور بالکل دا پاسان خبر ہے وہ زمانہ جس طرح تو بھی دیکھی کپڑے سکھاتی دتے روڑا نہ بدل لے اور جو دو بھی تا تے دار شوی جدا کپڑے سکھاش وی بیا بنا گندگی صفاش وی بیا بنا گندگی جو دو بھی تا تے دار شوی وہ روز بس پندے روز بس کپڑے سکھاتی کوئی روڑا پالا ددی خبر ہے ان کا قران سے چھ علماء کو صحبت کی اور اللہ والا صحبت کی تجدید کو یہ خود نفس تزکیہ کو بار بار زیرا دے دا معصوم نہ دی گناہ کی کیا چاہتا خود اپن با گناہوں نہ کوئی دی بیا غصے دی اپن گناہوں علاج کی صفائی کی وہ چاچے کو جماؤں نکتے چینی کڑے دی چاچے کو جماؤں پسے خبری کری دی آنے دا دنیا خراب جاکے ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہم اگر با وفا ہوتے تو کیا ہوتے دل تو کیا چیز ہے دل تو کیا چیز ہے روحوں میں اترے ہوتے تو نے چاہا ہی نہیں ہمیں چاہنے والوں کی طرح اللہ رکھو